زکات کے غیر مستحق لوگ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی آل کے لیے زکات حلال نہیں۔ آل کون ہے آپ کی؟ آل سے کیا مراد ہے؟ آل سے مراد بنو حاشم اور بنو مطلب ہے، اور بنو حاشم اور بنو مطلب ایک ہی چیز ہے بیسیکلی۔ بنو حاشم میں اولاد علی، بنو حاشم میں کون کون آتے ہیں؟ اولاد علی، حضرت علی کی اولاد، اولاد عباس، حضرت عباس کی اولاد، اولاد عقیل اور اولاد حارث بن عبد المطلب۔ یہ چار عبد المطلب کے بیٹے تھے، یہ کیا کہلاتے ہیں؟ بنو حاشم۔ اور بنو حاشم کون ہیں؟ جن کو کیا کہا جاتا ہے؟ آل رسول۔ ان کے اوپر زکات نہیں لگتی، ان کو زکات نہیں دے سکتے آپ، آپ کی آل کے لیے زکات حلال نہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آل رسول مال زکات سے بالا تر ہیں۔ ان انس رضی اللہ عنہ قال مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بتمرۃ فی الطریق قال لولا انی اخاف ان تکون من الصدقۃ لاکلتها، متفق علیہ۔ حضرت انس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو راستے میں ایک کھجور گری ہوئی نظر آئی، آپ نے فرمایا اگر مجھے اندیشہ نہ ہوتا کہ یہ کھجور صدقہ کی ہوگی تو میں اسے کھا لیتا، کہ ایسا نہ ہو کہ صدقہ کا مال ادھر سے ادھر جا رہا ہو اور اس میں سے کچھ گر گیا ہو، تو میں اس کو اس لیے نہیں کھا رہا کہ کہیں یہ صدقے کی نہ ہو۔ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال اخذ الحسن بن علی رضی اللہ عنہما تمرۃ من تمر الصدقہ فجعلها في فيه فقال النبي صلى الله عليه وسلم كخ كخ ليطرحها ثم قال اما شعرت انا لا ناكل الصدقه، متفق عليه۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ حضرت حسن بن علی نے صدقہ کی کھجوروں سے ایک کھجور لے کے منہ میں ڈال لی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دور کر دور کر، کخ کخ یعنی پرے کرو، اسے پھینک دو۔ پھر فرمایا کیا تو جانتا نہیں کہ ہم صدقہ نہیں کھاتے؟ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا۔ ان عبد المطلب بن ربیعہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان هذه الصدقات انما هي اوساخ الناس وانها لا تحل لمحمد صلی اللہ علیہ وسلم ولا لآل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، رواہ مسلم۔ عبد المطلب بن ربیعہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صدقات لوگوں کی میل ہیں اور بے شک یہ محمد اور آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حلال نہیں۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ اور یہاں انہوں نے آل میں ازواج بھی شامل کی ہیں، اور چونکہ ازواج کے بعد پھر ان کی اولاد تو نہیں، لیکن باقی یہ جو چار ہیں ان سے تو پھر ان کی اولادیں قیامت تک وہ سلسلہ جاری ہے، تو اس لیے وہ سب شامل ہیں۔ غیر مسلم کو زکات دینا جائز نہیں۔ عن ابن عباس رضی اللہ عنہما ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعث معاذ رضی اللہ عنہ الى اليمن فقال فعلمهم ان الله افترض عليهم صدقه في اموالهم تؤخذ من اغنيائهم وترد على فقرائهم، رواه البخاري۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ کو یمن کی طرف بھیجا تو فرمایا کہ لوگوں کو بتانا کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے مالوں میں صدقہ فرض کیا ہے، جو مسلمانوں کے اغنیا سے لیا جائے گا اور ان کے فقیروں کو دیا جائے گا۔ اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ اور غیر مسلموں کو صرف مؤلفۃ القلوب کی مد میں دیا جا سکتا ہے۔ اسے بخاری نے روایت کیا۔ غنی اور تندرست آدمی کے لیے زکات جائز نہیں، یہ بڑی اہم بات ہے۔ غنی اور تندرست آدمی کے لیے زکات جائز نہیں۔ عن عبداللہ ابن عمر عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تحل الصدقۃ لغنی ولا لذی مرۃ سوی، رواہ الترمذی۔ حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زکات غنی، یعنی غنی کا کیا مطلب؟ مالدار، کتنا مال؟ 50 درہم یا اس کے برابر سونا، اور تندرست آدمی کے لیے حلال نہیں ہے۔ اسے ترمذی نے روایت کیا ہے۔ تندرست آدمی کے لیے کیوں نہیں حلال؟ کہ وہ خود کچھ کمائے اور کھائے۔ والدین کو زکات دینا جائز نہیں، کیوں؟ کیونکہ ان کا تو نان نفقہ لازم ہے، اگر ان کے پاس اور کوئی ذریعہ نہیں، خود نہیں کما سکتے، تو اولاد پر فرض ہے کہ وہ ان کو کھلائے۔ عن عمر بن شعیب عن ابیہ عن جدہ ان رجلا اتى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ ان لی مالا وولدا وان والدی یحتاج مالی قال انت ومالک لوالدک ان اولادکم من اطیب کسبکم فکلوا من کسب اولادکم، رواہ ابو داود وابن ماجہ۔
حضرت عمر بن شعب اپنے باپ سے اور اپنے دادا سے روایت کرتے ہیں کہ ایک آدمی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا کہ میں صاحب مال ہوں اور میرا باپ میرے مال کا محتاج ہے، یعنی باپ کے پاس نہیں ہے، میرے پاس ہے۔ آپ نے فرمایا تو اور تیرا مال سب تیرے باپ کا ہے۔ نیز فرمایا اولاد تمہاری پاکیزہ کمائی ہے، اپنی اولاد کی کمائی سے کھاؤ، یعنی اس میں کوئی حرج اور کوئی جھجک نہیں ہونی چاہیے۔ ہمارے ہاں ایک کلچرل چیز عام ہے کہ بیٹیوں کے گھر سے تو پانی بھی نہیں پینا چاہیے، تو اس میں اولاد میں بیٹیاں بھی شامل ہیں۔ بعض وقت بیٹی کما بھی تو سکتی، لیکن چاہے وہ کمانے والی ہو یا نہ ہو یا اس کی کوئی جائیداد ہو یا کچھ بھی ہو، لیکن اس کو کلچرلی ایک حرام چیز قرار دیا گیا۔ اولاد کو زکات دینا جائز نہیں، کیوں؟ کیونکہ ان کا بھی نان نفقہ فرض ہے۔ بیوی کو زکات دینا جائز نہیں، کیوں؟ اس کا بھی نان نفقہ فرض ہے۔ عن ابی ہریرہ قال امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بالصدقہ فقال رجل یا رسول اللہ اندی دینار فقال تصدق به على نفسك قال اندی آخر قال تصدق به على ولدك قال اندی آخر قال تصدق به على زوجتك او قال زوجك قال اندی آخر قال تصدق به على خادمك قال اندی آخر قال انت ابصر رواہ ابو داؤد والنسائی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا کہ میرے پاس ایک دینار ہے، آپ نے فرمایا اسے اپنے آپ پہ خرچ کر۔ یہ لفظ عربی میں آتا ہے تصدق بھی، یعنی خود پہ خرچ کرنا بھی صدقہ قرار پاتا ہے، یعنی اپنی ضروریات جو جائز ہیں ان کو پورا کرنا، یہ بھی باعث اجر ہے۔ کہنے لگا میرے پاس ایک اور بھی ہے، فرمایا اپنے بیٹے پہ خرچ کر۔ کہنے لگا میرے پاس ایک اور ہے، فرمایا اسے اپنی بیوی پہ خرچ کر۔ کہنے لگا میرے پاس ایک اور ہے، کہا اپنے خادم پہ خرچ کر۔ کہنے لگا میرے پاس ایک اور ہے، فرمایا اب تو زیادہ جانتا ہے، یعنی خود ہی دیکھ لو کہاں خرچ کرنا، یعنی جہاں چاہو خرچ کرو۔ تو اس میں وضاحت کی بات یہ ہے کہ جن رشتہ داروں کا نان نفقہ آدمی پر واجب ہے ان کو زکات دینا درست نہیں۔ ماں باپ، دادا پردادا، بیٹا، پوتا، پڑوتا، بیوی وغیرہ۔ اس کے علاوہ بہن بھائی اگر غریب ہیں تو ان کو زکات دے سکتے، یا بہن بھائیوں کے بچے ان کو دے سکتے، اور ان سے شروع کرنا اور رشتہ داروں میں ضرورت مندوں کو دینا زیادہ افضل ہے بنسبت اس کے کہ انسان باہر دے۔ دیکھیے صدقہ اور زکات الگ الگ چیز ہیں بھی اور نہیں بھی۔ صدقہ جو ہے نا ایک جنرل نام ہے جس میں فرض اور نفل دو طرح کے آتے ہیں۔ فرض میں زکات و شر وغیرہ آتا ہے، اور نفل جو ہے وہ آپ کے اپنی دل کی مرضی سے جب چاہے دے۔ الاشیاء التی لا تجب علیہ الزکات، وہ اشیاء جن پہ زکات واجب نہیں، ذاتی استعمال کی چیز پر زکات نہیں۔ گائے بکری وغیرہ ہے، اگر ذاتی استعمال میں آ رہی ہے، اور آپ سوچ رہے ہوں گے کہ 40 بکریوں پہ زکات آتی ہے، تو اب کیسے اتنی زیادہ بکریاں ذاتی کس لیے رکھی جائیں؟ تو بات یہ ہے کہ بعض لوگوں کے گنبے بھی بڑے ہوتے ہیں، اور بعض لوگوں کے اربوں کے ہاں، خاص طور پر مہمانداری اور عیالداری، اور وہ اس میں وہ سلسلہ جو ہے وہ کافی طویل ہوتا ہے۔ اس لیے اگر کسی نے گائے پالی ہوئی ہیں اور اس کا دودھ اور وہ تمام چیزیں استعمال بھی ہو رہی ہیں، اور پھر یہ کہ بعض اوقات سارا سال ساری گائے نہیں دودھ دیتی، 30 گائے پر اگر زکات ہے تو ہو سکتا ہے کسی کے پاس 30 ہو اور اس میں سے کچھ دودھ دے رہی ہیں اور کچھ دودھ نہ دے رہی ہوں، اور کچھ جو ہے وہ مالک جو ہے ان کا دودھ ویسے ہی صدقہ کرتا رہے۔ ایسی صورت میں اگر مال تجارت نہیں ہے، گھر میں استعمال ہوتا چلا جا رہا ہے، تو جو چیز استعمال ہو رہی ہے اور اس کو چارہ کھلانے پر اتنا پیسہ لگ رہا ہے، تو اس میں پھر زکات نہیں۔ تو یہاں بھی ذاتی استعمال کی چیزیں۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لیس علی المسلم فی فرسہ وغلامہ صدقہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان پر اس کے گھوڑے اور غلام میں زکات نہیں۔ اسے بخاری نے روایت کیا۔ ذاتی مکان یا مکان کی تعمیر کے لیے پلاٹ، نیز ذاتی استعمال کی اشیاء مثلا کار، فرنیچر، فریج، حفاظتی ہتھیار یا مویشی، خواہ کتنی ہی قیمت کے ہوں، ان پہ زکات نہیں۔ ہاں اگر آپ نے مکان تجارت کے لیے یا پلاٹ تجارت کے لیے لے کے رکھا ہے تو اس میں پھر زکات ہوگی۔ کھیتی باڑی کرنے والے مویشی میں زکات نہیں۔ عن علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ فی حدیث طویل قال صلی اللہ علیہ وسلم لیس علی العوامل شیء رواہ ابن خزیمہ۔ حضرت علی بن ابو طالب ایک طویل حدیث میں بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کام کرنے والے مویشیوں میں کوئی زکات نہیں، کیونکہ اس پر پھر کیا ہوگا، اگر کھیتی باڑی کر رہے ہیں یا ویسے اگر سامان ادھر سے ادھر ڈھو کے لے جا رہے ہیں تو
اس پر جو آمدنی ہوگی اس آمدنی پر پھر زکات ہوگی، سبزی پہ زکات نہیں. عن علی رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لیس فی الخضروات صدقۃ ولا فی العرایا صدقۃ ولا فی اقل من خمسۃ اوسق صدقۃ ولا فی العوامل صدقۃ ولا فی الجبہۃ صدقۃ قال الصقر الجبہۃ والخیل والبغال والعبید رواہ الدارقطنی. حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبزیوں میں زکات نہیں، نہ ہی آریتن لیے ہوئے درختوں میں. آریتن درخت کون سے ہوتے ہیں؟ آپ نے کرائے پہ کسی سے لیے. نہ پانچ وسق 725 کلو گرام سے کم غلے میں زکات ہے، نہ کام کرنے والے جانوروں میں، نہ ہی جبہ میں زکات ہے. راوی کہتے ہیں کہ جبہ سے مراد گھوڑا، خچر اور غلام ہے، اسے دارقطنی نے روایت کیا ہے. آریت کے درخت سے مراد وہ پھلدار درخت ہیں جو کوئی امیر آدمی کسی غریب آدمی کو عارضی طور پر فائدہ حاصل کرنے کے لیے دے دے. عربوں میں رواج تھا جیسے کوئی دودھ دینے والی گائے کو دے دیتے تھے کسی کو کہ اچھا جب تک یہ دودھ دیتی تم استعمال کرو پھر واپس دینا. اسی طرح درختوں کو پھل سمیت وہ صدقہ کرتے تھے کہ اس درخت کا پھل فلاں اور فلاں غریب لے جائیں، اور پھر جب وہ خالی ہو جائے تو اصل ملکیت، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کی زمین کے بارے میں حضرت عمر کو کہا تھا، انہوں نے جب یہ آیت اتری کہ بہترین دل پسند صدقہ جو ہے وہ کرو، تو اس پر انہوں نے کہا کہ میرا خیبر کا حصہ جو ہے وہ مجھے بے حد پسند ہے. تو آپ نے کیا فرمایا تھا کہ اصل روک لو اور اس کا پھل جو ہے وہ صدقہ کر دو. مصارف الزکات، زکات کے مصارف. مصارف کس سے ہے؟ مصرف سے. مصرف کس کو کہتے ہیں؟ استعمال. یعنی زکات کہاں استعمال کی جائے گی، یعنی زکات منی کہاں یوز کی جائے گی، یہ معنی ہے مصارف کا. زکات کے مستحق 8 قسم کے لوگ ہیں. عن زیاد بن الحارث السدائی قال اتیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فبایعته فذکر حدیثا طویلا قال فاتاه رجل فقال اعتنی من الصدقۃ فقال له رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ تعالی لم یرض بحکم نبی ولا غیره فی الصدقات حتى حكم فيها هو فجزأها 8 أجزاء فإن كنت من تلك الأجزاء آتيتك حقك رواه أبو داود. حضرت زیاد بن حارث سدائی کہتے ہیں کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آپ سے بیعت کی. حضرت زیاد طویل حدیث بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا اور کہا کہ مجھے صدقہ سے کچھ دیجئے، یعنی صدقے کے مال میں سے مجھے بھی کچھ ملے. آپ نے فرمایا کہ زکات کے بارے میں اللہ تعالیٰ نہ تو کسی نبی کے حکم پر راضی ہوا، حکم سے مراد یہاں فیصلہ، اور نہ ہی کسی غیر کے حکم پر، یعنی نبی کے علاوہ بھی کسی اور کو اختیار نہیں دیا کہ وہ اپنی مرضی سے اس کو تقسیم کر سکے، یہاں تک کہ خود اللہ تعالیٰ نے زکات میں حکم فرمایا اور زکات کے 8 مصرف بیان کیے. بس اگر تو ان 8 میں سے ہے تو میں تجھ کو تیرا حق دوں گا. اسے ابو داؤد نے روایت کیا. عاملین زکات، زکات وصول کرنے والے لوگ زکات سے معاوضہ لے سکتے ہیں خواہ وہ غنی ہو. عن ابن السعدی قال استعملنی عمر رضی اللہ عنہ علی صدقتی فلما فرغت منها وادیتها الیہ امرنی بعمالت فقلت انما عملت للہ واجری علی اللہ قال خذ ما اعطیت، اعطیت کا معنی جو دیا گیا، فانی قد عملت علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فعملنی فقلت مثل قولک فقال لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اعطیت شیئا من غیر ان تسألہ فکل وتصدق. ایک اور روایت کے الفاظ ہے اذا جاءک من غیر سؤال ولا مسألة فخذه وتموله، اس کو لے لو اور اپنا مال بنا لو. ابن سعدی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ مجھے حضرت عمر نے زکات لینے پر عامل مقرر کیا. جب میں فارغ ہوا اور حضرت عمر تک زکات پہنچائی تو حضرت عمر نے میرے کام کا معاوضہ ادا کرنے کا حکم دیا. میں نے کہا میں نے تو یہ کام فی سبیل اللہ کیا ہے اور میرا اجر اللہ پہ ہے. آپ نے فرمایا جو تو دیا جائے اسے لے لے، خود ما اوتیتا. میں نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہی کام کیا تھا، یعنی جو تو نے میرے لیے کیا. آپ نے مجھے معاوضہ ادا کیا تو میں نے بھی وہی کہا جو تو نے کہا ہے. تو مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی چیز بن مانگے دیے جاؤ تو اسے کھاؤ اور صدقہ بھی کرو. اسے ابو داؤد نے روایت کیا.
فقراء اور مساکین زکات کے مستحق ہیں. عن ابن عباس ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعث معاذن الى اليمن فذكر الحديث وفيه ان الله قد افترض عليهم صدقه في اموالهم تؤخذ من اغنيائهم فترد في فقرائهم. متفق علیہ واللفظ للبخاری. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ کو یمن کی طرف بھیجا اور ساری حدیث بیان کی جس میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر زکاة فرض کی ہے جو دولت مندوں سے لے کر فقراء کو دی جائے گی. اسے بخاری مسلم نے روایت کیا ہے. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ صدقہ غنی کے لیے نہیں ہے, فقیر کے لیے. اور غنی کون ہے؟ جس کے پاس کیا ہو, 50 درہم یا اس کے برابر سونا ہو. اسی طرح ایک اور حدیث میں بھی آتا ہے کہ لا احل الصدقۃ لغنی ولا لذی قوۃ ولا لقوی مکتسب. ابو داؤد کی روایت ہے. لا حظ فیہا لغنی, کوئی حصہ نہیں اس میں کسی غنی کا, یعنی اس زکاة کے مال میں. ولا, اور نہ لقوی, قوت والے, مکتسب, کمانے والے کا, یعنی جس شخص کے پاس صحت ہے, کما رہا ہے یا کمائی کر سکتا ہے, اس کے لیے بھی نہیں ہے. یعنی ایک شخص تو مالدار ہے اور ایک وہ شخص ہے کہ جو کام کر سکتا ہے اور کام بھی موجود ہے لیکن جان بوجھ کے کام نہیں کرتا, تو اس کو بھی نہیں دینا چاہیے تاکہ وہ کام کرے. تو زکاة کس کے لیے؟ فقراء. اور فقراء فقیر میں آتا ہے کہ کمر توڑنا, مطلب یہ کہ غربت کی وجہ سے بھوک بھی ہے, بیماری بھی ہے, کمر جب ہی ٹوٹتی ہے نا, اور ذمہ داریاں بھی بہت ہیں. اور مساکین بھی مسکن سے اور سکن سکون سے کہ لگ کے ایک جگہ بیٹھ جائے, اس کی موومنٹ ختم ہو جائے, وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ ہو, اپنی غربت کی وجہ سے شرمندہ شرمندہ مارا مارا پھرے, سوال بھی نہ کرے, تو ایسے لوگوں کو زکاة میں سے دیا جا سکتا ہے. مصیبت زدہ, مقروض اور ضمانت بھرنے والوں کی مدد کے لیے زکاة دینا جائز ہے. غارمین کا معنی یہاں آئے گا, ٹھیک ہے. عن قبیصۃ بن مخارق الہلالی قال تحملت حمالتا فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أسأله فيها فقال أقم حتى تأتين الصدقة فنأمر لك بها. قال ثم قال يا قبيصة إن المسألة لا تحل إلا لأحد 3 رجل تحمل حمالة فحلت له المسألة حتى يصيبها ثم يمسك ورجل أصابته جائحة اجتاحت ماله فحلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش أو قال سدادا من عيش ورجل أصابته فاقة حتى يقوم 3 من ذوي الحجى من قومه لقد أصابت فلانا فاقة فحلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش أو قال سدادا من عيش فما سواهن من المسألة يا قبيصة سحت يأكلها صاحبها سحتا. رواہ مسلم. قبیصة بن مخارق ہلالی سے روایت ہے کہ میں ضامن بنا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس بارے میں آپ سے سوال کیا. آپ نے فرمایا ہمارے پاس ٹھہرو یہاں تک کہ صدقہ آئے, یعنی زکاة کا مال جمع ہو, ہم اس میں سے تم کو دلوا دیں گے. پھر فرمایا قبیصة مانگنا حلال نہیں مگر 3 آدمیوں کے لیے, ایک وہ جس نے ضمانت اٹھائی, بس اس کے لیے سوال کرنا درست ہے یہاں تک کہ ضمانت ادا ہو جائے, پھر وہ سوال کرنے سے رک جائے. دوسرا وہ آدمی جس کو کوئی آفت پہنچی اور اس کا مال و اسباب ہلاک ہو گیا, تو اس کے لیے سوال کرنا درست ہے. مثلا آفت پہنچی, مال ختم ہو گیا, مثلا جیسے زلزلہ آیا. اب یہ کہ اچھا بھلا گھر تھا, سب ضروریات تھی لیکن سب کچھ ختم ہو کے رہ گیا. اب وہ 1 گھنٹہ پہلے یا کل تک تو بہت امیر تھا لیکن آج وہ ایک دم فقیر ہو گیا. اب وہ کہے کہ نہیں مجھ پر تو زکاة لگتی نہیں. نہیں, ایسا شخص بھی اس میں سے لے سکتا ہے یہاں تک کہ اسے اتنا مل جائے جس سے اس کی ضرورت پوری ہو جائے, یا فرمایا جو اس کی حاجت مندی کو دور کر دے. تیسرا وہ شخص کہ اس کو سخت فاقہ پہنچے, یہاں تک کہ اس کی قوم کے 3 معقول آدمی اس بات کی گواہی دے کہ فلاں شخص کو سخت فاقہ پہنچا ہے, بس اس کے لیے مانگنا درست ہے یہاں تک کہ اسے اتنا مل جائے کہ اس کی ضرورت پوری ہو جائے, یا فرمایا حاجت مندی کو دور کر دے. اے قبیصہ, ان 3 صورتوں کے علاوہ سوال کرنا حرام ہے اور ایسا سوال کرنے والا حرام کھاتا ہے, یعنی ہے محض ہرس اور لالچ میں مزید سے مزید مانگ رہا ہے. اور یہاں پر جو اصل مسئلہ بیان کرنے کا تھا جس کے لیے حدیث آئی ہے, وہ غارم یا ایسا شخص جس پہ تاوان پڑ چکا ہو یا
وكسي کی زمانت دے کے پھنس چکا ہو. عن ابي سعيد الخدري قال اصيب رجل في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في ثمار ابتاعها فكثر دينه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تصدقوا عليه فتصدق الناس عليه فلم يبلغ ذلك وفاء دينه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لغرمائه خذوا ما وجدتم وليس لكم الا ذلك رواه مسلم. حضرت ابو سعيد خدري رضي الله عنه کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک شخص کو ان پھلوں میں نقصان پہنچا جو اس نے خریدے تھے، یعنی کوئی کاروبار کرتا تھا اور اس کو نقصان ہو گیا، بہت بڑا لاس ہو گیا، پس وہ بہت زیادہ مقروض ہو گیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے صدقہ دو. لوگوں نے اسے صدقہ دیا لیکن صدقے سے اس کا قرض پورا نہ ہوا، پھر بھی باقی تھا. آپ نے اس کے قرض خواہوں سے فرمایا جو ملتا ہے لے لو، اس کے سوا تمہارے لیے کچھ نہیں. اب یہ کہاں سے لائے؟ تو ایسا شخص بھی کیا ہے؟ غارم کی قسم کا ہے، یعنی اس کے اوپر بھی چٹی پڑ گئی ہے یا لاس ہو گیا ہے. نو مسلموں یا اسلام کے لیے دل میں نرم گوشہ رکھنے والے غیر مسلموں کو تالیف قلب کے لیے زکات دینا جائز ہے. عن ابی سعید الخدری قال بعث علی رضی اللہ عنہ وهو بالیمن بذهبه في تربتها الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقسمها رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أربعة نفر: الأقرى بن حابس الحنزلي، وعيينة بن بدر الفزاري، وألقمة بن علاثة العامري، ثم أحد بني كلاب، وزيد الخير الطائي، ثم أحد بني نبهان. قال: فغزبت قريش فقالوا: أتعطي صناديد نجد وتدعونا؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انی انما فعلت ذلك لأتألفهم. الحدیث رواہ مسلم. حضرت ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ حضرت علی نے یمن سے مٹی میں ملا ہوا کچھ سونا، یعنی کان سے نکلا ہوا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا. آپ نے اسے چار آدمیوں میں تقسیم فرما دیا: اقرا بن حابس حنزلی، عیین ابن بدر الفزاری، قراری نہیں فزاری ہے، القم ابن علاثہ عامری، ایک آدمی بنی کلاب سے، زید خیر اتائی یا پھر بنی نبھان سے، یعنی اس پہ ان کو شک ہے. اس پہ قریش بہت غضبناک ہوئے اور کہنے لگے آپ نجد کے سرداروں کو دیتے اور ہم کو نہیں دیتے. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں ان کو اس لیے دیتا ہوں کہ ان کے دلوں میں اسلام کی محبت پیدا ہو. اسے مسلم نے روایت کیا ہے. دو وجوہات ہوتی ہیں نا، ایک تو یہ کہ قریب ہیں اسلام لانے کے لوگ، ان کو دیا جائے، یا یہ کہ لا چکے ہیں مگر ابھی استقامت نہیں آئی ان میں، تو ان کو جمانے کے لیے. غلاموں کی آزادی یا قیدیوں کی رہائی کے لیے زکات صرف کرنا جائز ہے. عن البراء رضی اللہ عنہ قال جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال دلنی علی عمل یقربنی من الجنہ ویبعدنی من النار فقال له عاتق النسمت وفك الرقبت فقال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اولیس واحدا قال لا اتق الرقبت ان تفرد بعتقها وفك الرقبة ان تعين بثمنها رواه احمد والدارقطنی. حضرت براء رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا مجھے ایسا عمل بتائیے جو مجھے جنت سے قریب کر دے، دوزخ سے دور ہٹا دے. آپ نے فرمایا جان کو آزاد کرو اور غلام کو نجات دلاؤ. اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا یہ دونوں ایک ہی نہیں ہیں؟ آپ نے فرمایا نہیں، جان آزاد کرنا یہ ہے کہ تو اکیلا آزاد کرے، یعنی اکیلے غول سول تم ہی اس میں کام کرنے والے، اور غلام کو نجات دلانا یہ ہے کہ تو اس کی قیمت ادا کرنے میں مدد دے. اسے احمد اور دارقطنی نے روایت کیا. یعنی اگر کسی غلام نے اپنے آقا سے مکاتبت کر رکھی ہے اور کچھ مال وہ دے چکا ہے اور کچھ ابھی باقی ہے جو دے نہیں پا رہا، تو کوئی دوسرا شخص اس میں شریک ہو کے اس کی جان آزاد کرا دے. اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والوں کو زکات دینا جائز ہے. ان عطاء ابن یسار ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تحل صدقة لغني إلا لخمسة لغاز في سبيل الله أو لعامل عليها أو لغارم أو لرجل اشتراها بماله أو لرجل كان له جار مسكين فتصدق على المسكين فأهداها المسكين للغني رواه أبو داود. عطاء بن يسار رضي الله عنه کہتے ہیں کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا غنی آدمی کے لیے، یعنی امیر آدمی کے لیے زکات حلال نہیں مگر پانچ صورتوں میں: اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے کے لیے، عامل زکات کے لیے، تاوان بھرنے والے کے لیے،
اس غنی آدمی کے لیے جو اپنے مال سے کسی غریب کو زکات میں دی گئی کوئی چیز خریدنا چاہے، اس غنی آدمی کے لیے جس کا ہمسایہ محتاج تھا، کسی نے اس مسکین کو زکات میں کوئی چیز دی اور اس مسکین نے غنی ہمسایہ کو ہدیے کے طور پر دے دی. اسے ابو داؤد نے روایت کیا، اور اس میں وہ مشہور حدیث حضرت بریرہ کی بھی ہے نا، ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے اور فرمایا کھانے کو کچھ ہے، تو انہوں نے کہا کہ اور کچھ نہیں سوائے اس گوشت کے جو بریرہ کو صدقے میں دیا گیا ہے. تو آپ نے فرمایا وہ لاؤ، اس کے لیے وہ صدقہ ہے، ولنا ہدیہ، اور ہمارے لیے وہ ہدیہ ہے، کہ صدقہ اس کے لیے تھا، اس کو لگ گیا، اس نے لے لیا، قبول کر لیا، وہ اس کی مالک ہے. اب اگر وہ اپنے طور پر دیتی ہے تو وہ ہمارے لیے تحفہ ہوگا. جہاد فی سبیل اللہ میں میدان جنگ کی لڑائی کے علاوہ حج اور عمرہ بھی شامل ہے. بعض علماء کے نزدیک دین کی سربلندی، دین کی تیاری یعنی دینی کتب کی تیاری کہہ سکتے ہیں، اور اشاعت کے جملہ کام یعنی دین کی اشاعت اور نشر و تبلیغ، مثلا دینی مدارس کی تعمیر، ان کی دیکھ بھال، دینی کتب کی اشاعت اور تقسیم وغیرہ بھی جہاد فی سبیل اللہ میں شامل ہے. جہاد فی سبیل اللہ کی مد میں جمع شدہ رقوم پر زکوٰۃ نہیں. مثلا اگر کسی ادارے کے پاس زکوٰۃ کا کچھ پیسہ جمع ہے اور اس پر سال گزر گیا تو اس پر زکوٰۃ نہیں ہوگی. حدیث شریف کے چوتھے نمبر میں اس شبہ کو دور کیا گیا کہ غریب آدمی کو زکوٰۃ میں دی گئی کوئی چیز غنی غریب آدمی کو زکوٰۃ دینے والے کے علاوہ خریدنا چاہے تو خرید سکتا ہے. پانچویں نمبر میں اس شبہ کو دور کیا گیا کہ کوئی غنی آدمی کسی غریب آدمی کو زکوٰۃ میں دی گئی چیز کا غریب آدمی کی طرف سے ہدیہ قبول کر سکتا ہے. زکوٰۃ کے اصل حقدار یہ تین آدمی ہیں جن کا پہلے ذکر آیا ہے، کون سے؟ مجاہد فی سبیل اللہ، عامل زکوٰۃ اور تاوان بھرنے والے کے لیے. ٹھیک ہے، دوران سفر میں ضرورت پڑنے پر مسافر کو زکوٰۃ دینی جائز ہے، خواہ وہ اپنے گھر میں غنی ہو. عن ابی سعید قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تحل صدقۃ لغنی الا فی سبیل اللہ او ابن السبیل او جار فقیر یتصدق علیہ فیہدی لک او یدعوک، رواہ ابو داؤد. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدقہ آدمی کے لیے حلال نہیں مگر اس آدمی کے لیے جو اللہ تعالیٰ کے راستے میں نکلا ہو، یا مسافر کے لیے، یا جو فقیر پر صدقہ کیا گیا اور اس نے کسی غنی آدمی کو ہدیے کے طور پر دے دیا، یا اس کی دعوت کی، یعنی غنی کو فقیر کا ہدیہ یا دعوت قبول کرنا جائز ہے، خواہ وہ ہدیہ اور دعوت زکوٰۃ کے مال سے وہ دے رہا ہو. اسے ابو داؤد نے روایت کیا. زکوٰۃ صرف مسلمانوں کو دینی جائز ہے. عن ابن عباس ان معاذ قال بعثنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال انك تأتی قوما من اهل الكتاب فادعهم الى شهادة ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ فانہم اطاعوا لذلك فاعلمهم ان اللہ افترض علیہم خمس صلوات فی کل یوم و لیلۃ فانہم اطاعوا لذلك فاعلمهم ان اللہ افترض علیہم صدقہ تؤخذ من اغنیائہم فترد فی فقرائہم فانہم اطاعوا لذلك فایاک وکرائم اموالہم واتق دعوۃ المظلوم فانہ لیس بینہا وبین اللہ حجاب، رواہ مسلم. حضرت ابن عباس سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت معاذ کو یمن بھیجا تو فرمایا تم اہل کتاب کے پاس جا رہے ہو، انہیں توحید اور رسالت کی دعوت دو، اگر وہ تمہاری بات مان لے تو انہیں بتاؤ کہ اللہ تعالیٰ نے تم پر دن رات میں پنجگانہ نماز فرض کی ہے، اگر وہ تمہاری یہ بات بھی مان لے تو انہیں بتاؤ کہ اللہ تعالیٰ نے تم پر زکوٰۃ فرض کی ہے جو کہ تمہارے مالداروں سے لی جائے گی اور تمہارے محتاجوں کو دی جائے گی، اگر وہ تمہاری یہ بات بھی مان لے تو خبردار ان کے نفیس مال نہ لینا، یعنی عمدہ مال نہیں لینا زکوٰۃ میں، اور مظلوم کی بد دعا سے ڈرتے رہنا، کیونکہ اس کی بد دعا اور اللہ تعالیٰ کے درمیان کوئی پردہ حائل نہیں ہوتا. اسے مسلم نے روایت کیا ہے. زکوٰۃ کو تمام مصارف میں تقسیم کرنا ضروری نہیں، یہ ایک اہم نقطہ ہے جو پیچھے ہم نے نہیں پڑھا، اور وہ کیا ہے؟ سوال آنا چاہیے تھا آپ کی طرف سے کہ کیا زکوٰۃ کا مال ان آٹھوں کیٹیگریز میں ڈالیں، آٹھ ڈھیریاں بنائیں، یا آٹھ حصوں میں تقسیم کریں، یا کسی ایک کو سارا دے دے، یا آدھوں کو دے آدھوں کو نہ دے؟ تو اس کا جواب ہے یہاں پر. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال بینما نحن جلوس عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذ جاءہ رجل فقال یا رسول اللہ ہلکت قال مالک قال وقعت لامرأتی وانا صائم فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هل تجد رقبۃ تعتقها قال لا قال فهل تستطيع ان تصوم شهرين متتابعين قال لا فقال فهل تجد اطعام 60 مسكينا قال لا قال فمكث النبی صلی اللہ علیہ وسلم فبينما نحن على ذلك
أتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيها تمر والعرق المكتل، قال أين السائل؟ فقال أنا. قال خذها فتصدق به. فقال الرجل أعلى أفقر مني يا رسول الله؟ فوالله ما بين ولابتيها يريد الحرتين أهل بيت أفقر من أهل بيتي. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت أنيابه، ثم قال أطعمه أهلك. متفق عليه. تو یہ پیچھے بھی آپ پڑھ چکے، اس حدیث میں وہ سارا صدقہ آپ نے ایک شخص کو دے دیا تھا، تو جس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ اگر آپ ساری زکات صرف ایک بندے کو دے دیں تو بھی درست ہے، کئی ایک میں بانٹ دیں تو بھی ٹھیک ہے، اور ہونا یہ چاہیے کہ جس چیز کی ضرورت زیادہ ہو پہلے انسان اس کی طرف توجہ فرمائے. حدیث کا ترجمہ پڑھ لیتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے تھے کہ ایک صحابی آیا اور کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہلاک ہو گیا. نبی اکرم نے پوچھا کیا بات ہے؟ اس نے کہا میں روزے کی حالت میں بیوی سے صحبت کر بیٹھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا تو ایک غلام آزاد کر سکتا ہے؟ اس نے کہا نہیں. آپ نے پھر دریافت کیا کیا دو ماہ کے مسلسل روزے رکھ سکتے ہو؟ اس نے کہا نہیں. آپ نے پھر پوچھا کیا 60 مسکینوں کو کھانا کھلا سکتے ہو؟ اس نے کہا نہیں. آپ نے فرمایا اچھا بیٹھ جاؤ. آپ تھوڑی دیر رکے، ہم ابھی اسی حالت میں بیٹھے تھے کہ آپ کی خدمت میں زکات کی کھجوروں کا ایک عرق لایا گیا. عرق بڑے ٹوکرے کو کہا جاتا ہے. آپ نے فرمایا یہ کھجوریں لے جاؤ اور صدقہ کر دو. اس نے عرض کیا یا رسول اللہ کیا صدقہ اپنے سے زیادہ محتاج لوگوں کو دوں؟ واللہ مدینہ کی ساری آبادی میں کوئی گھر میرے گھر سے زیادہ محتاج نہیں. آپ ہنس دیے، یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈاڑھیں نظر آنے لگی. آپ نے فرمایا اچھا جاؤ اپنے گھر والوں کو ہی کھلا دو، کیونکہ وہ شخص مستحق تھا، تو مستحق پہ زکات لگتی ہے. اس پہ لگ گئی اور اس نے آگے جا کے گھر والوں کو دے دی. اسے بخاری اور مسلم نے روایت کی.